اس نائٹ کریم کا اچھا ریزلٹ ہے. اس کے صرف 2 سے 3 بار ہی کے استعمال سے آپ بے انتہا گوری رنگت پائیں گے. اب آپ کو کسی سے بھی نائٹ کریم کا فارمولا پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے. آج کی میری یہ ویڈیو آپ کے اس پرابلم کا بہترین حل ہے. اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس بیسٹ نائٹ کریم کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں, آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں, نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں. اور اپنے وائٹامن ای کیپسول گرین کلر کے لینے ہیں 2 عدد, جپسی امیزنگ کریم 1 عدد اور تبت کریم 1 پیک. طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پلاسٹک کی پیالی میں جپسی امیزنگ کریم اور تبت کریم نکال کر ان میں وائٹامن ای کیپسول مکس کریں. کسی پلاسٹک کے چمچ سے اچھی طرح مکس کریں. اب اس مکس کریم کو کسی صاف شیشی میں بند کر کے رکھ لیں, فریج میں رکھیں. روزانہ رات کو چہرہ اور گردن صابن یا فیس واش سے دھو کر یہ ذرا سی کریم چہرے اور گردن پر لگائیں. مساج نہیں کرنا, رات کو لگائیں, صبح اٹھ کر سکن دھو لیں. وائٹامن ای کیپسول سکن کو نرم و ملائم اور چمکدار بناتا ہے. وائٹامن ای کیپسول کو آپ جب کسی کریم کے ساتھ مکس کر کے اپنے چہرے پر اپلائی کریں گے تو اس کا مسلسل استعمال جلد کو اندر سے نرش کر کے باہر سے سافٹ بنائے گا. جپسی امیزنگ کریم کو برسوں سے رنگت گوری کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. اس کے بہت سے فوائد ہیں. یہ ایکنی پمپلز کو ختم کر کے داغ دھبوں کا صفایا کرتی ہے. تبت کریم کلر فیئر کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے. اس کا استعمال سکن کو صاف شفاف, ہموار, سرخ و سفید اور فلالیس بناتا ہے. یہ امیزنگ نائٹ کریم آپ نے ویک میں 2 سے 3 بار یوز کرنی ہے. آپ کا رنگ انشاءاللہ بہت فیئر ہو جائے گا. لاجواب گوری رنگت حاصل کرنے اور بے داغ صاف شفاف سکن پانے کے لیے یہ نائٹ کریم بیسٹ ہے. چہرے کے داغ دھبے دور کرنے اور گوری رنگت حاصل کرنے کے لیے اس بہترین نائٹ کریم سے زیادہ پر اثر چیز کوئی اور نہیں. یہ نائٹ کریم آپ کو فوری ریزلٹ دے گی. صرف 2 سے 3 بار یوز کرنے سے ہی ریزلٹ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوگا اور آپ کا رنگ دودھ کی طرح سفید اور خوبصورت ہو جائے گا. اس لیے دیر نہ کریں, آج سے ہی اس بیسٹ نائٹ کریم کا استعمال شروع کر دیں. سو گائز, اگر آپ کو میری آج کی انتہائی یوزفل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز, جاننے والوں اور رشتے داروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ